الله أكبر الله. سيدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر ہستی ہیں جنہیں حضور علیہ السلام نے اللہ سے مانگ کے لیا. سارے صحابی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرید ہیں لیکن جناب عمر میرے حضور کی مراد ہیں. 39 لوگ جب اسلام لا چکے 39ویں شخص حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے اور ان کا ایمان لانا مسلمانوں کے لیے بہت بڑی ڈھارس اور بہت بڑے حوصلے کا سبب و ذریعہ بنا. تو میرے حضور نے ہاتھ اٹھا لیے کہا اے اللہ ایک شعر دیا ہے امیر حمزہ ایک شعر اور عطا کر دے اب تیری مرضی عمر بن خطاب دے دے یا عمر بن حشام دے. حضور دعائیں مانگ رہے اور یہ ہاتھ میں تلوار لیے غیظ و غضب سے بھرے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں کہ بانی اسلام کا چراغ ہی بجھا دینا ہے. راستے میں ایک صاحب ملے اور کہا کہ عمر تیور کوئی اچھے نہیں لگتے خیر تو ہے کدھر جا رہے ہو؟ کہا چراغ اسلام بجھانے جا رہا ہوں. یہ روز کا مسئلہ ختم ہونے لگا ہے میرے ہاتھوں. مسکرا کے بولے گھر کی خبر تو لو. کہا میرے گھر کو کیا ہوا؟ کہا تمہاری بہن فاطمہ بھی نوکر بن گئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. غصے سے بھرے ہوئے اپنی بہن کے گھر کا رخ کرتے ہیں اندر سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے. غصہ اور بڑھ جاتا ہے دروازے کو زور زور سے کھٹکھٹاتے ہیں. اہل خانہ سمجھ گئے ماجرا کیا ہے. گرجدار آواز ہے جناب عمر کی دروازہ کھولو. جلدی سے معلم کو چھپا دیا اور بہن آگے بڑھ کے دروازہ کھولا. کہا تم سابی ہو گئے ہو دین چھوڑ دیا تم نے بتوں کی وفا ترک کر دی اور بے تحاشا مارنا شروع کیا. بہن کا سر پھٹ جاتا ہے خون بہنے لگتا ہے اور یہ مارتے چلے جاتے ہیں. فاطمہ بنت خطاب بولی عمر تم خطاب کے بیٹے ہو سنو میں بھی خطاب کی بیٹی ہوں. جو ظلم جو جبر کرنا ہے کرو میں محمد عربی کا دامن نہیں چھوڑوں گی. سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں وہ کون سی طاقت ہے جس نے بجلیاں بھر دی اس کے اندر. کہا جو تم پڑھ رہے تھے مجھے بھی سنا سکتے ہو؟ کہا تمہیں غسل کرنا ہوگا. عمر اپنے بدن کو دھو رہے ہیں میرا رب دل دھو رہا ہے. اتنے میں معلم بھی قرآن لے کر آ جاتے ہیں اور قرآن کی تلاوت ہونے لگتی ہے طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. اے چودھویں رات کے محبوب جان ہم نے قرآن اس لیے نازل تو نہیں کیا تھا کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ. بے تاب ہو گئے. کہا عمر کی عمر برباد ہو گئی مجھے لے چلو حضور کی چوکھٹ پہ. تلوار حمائل کی ہے بہنوئی ساتھ ہیں اور حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں. دروازے کے سوراخوں سے دیکھا تو صحابہ تشویش کا اظہار کرنے لگے کہ عمر آ رہا ہے تلوار حمائل کی ہے ارادے اچھے نہیں لگتے. جناب امیر حمزہ نے کہا دروازہ کھول دو اچھی نیت سے آیا تو استقبال کریں گے نیت اچھی نہیں ہے تو اس کی تلوار سے اس کی گردن کاٹ دیں گے. حضور کے سامنے جا کے بیٹھ گئے گلے میں کپڑا ڈالا تھا. حضور نے پکڑ کے کہا عمر ابھی وقت نہیں آیا کہ تم اسلام لے آؤ. یہی وقت تھا عمر کے اسلام لانے کا. لبوں پہ کلمہ جاری ہو گیا. اللہ اکبر کی صدا اس زور سے گونجی کہ مکے کی گلیاں گونجنے لگی. اسلام لانے کے بعد حضور سے پوچھتے ہیں حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ فرمایا ہم حق پر ہیں. اللہ کا دین سچا نہیں ہے؟ کہا اللہ کا دین سچا ہے. آپ اللہ کے سچے نبی نہیں ہیں؟ فرمایا میں اللہ کا سچا نبی ہوں. تو کہا پھر ہم چھپ کے عبادت کیوں کریں؟ اب مسلمانوں کی دو صفیں بنتی ہیں. ایک صف کی قیادت امیر حمزہ کرتے ہیں دوسری صف کے آگے آگے عمر بن خطاب چلتے ہیں اور حضور درمیان میں ہیں.
اور یہ ملکوتی قافلہ صحن حرم میں آ کے اعلانیہ عبادت کرتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عمر کا اسلام لانا اسلام کے لیے عزت کا سبب بنا، اسلام کے وقار کی علامت بن گیا. ایک ایک کے دروازے پہ جا کے دروازہ کھٹکھٹا کے کہتے ہیں، وہ تو اور خبر سننے کے لیے بے چین تھے کہ یہ بانی اسلام کی زندگی کا چراغ بجھانے گیا تھا، کوئی خبر لایا ہوگا. وہ کہتے ہیں، آؤ عمر کدھر آئے ہو؟ کہا تمہیں بتانے آیا ہوں، کمزوروں سے پنجہ آزمائی کرتے رہے ہو، آؤ میرے سے بات کرو، میں محمد عربی کا نوکر بن گیا ہوں. اللہ اکبر. میرے حضور نے فرمایا، جب اچھے لوگوں کا ذکر کرو تو میرے عمر کا ذکر بھی کیا کرو. میرے عمر کی زبان پر حق بولتا ہے، سچ بولتا ہے. ان الشیطان یفر من ظل عمر، عمر کے سائے کو دیکھ کے شیطان بھاگتا ہے. اللہ اکبر. اسلام لائے تو زندگی کی ایک ایک سانس اسلام کے لیے وقف کر دی، حضور کا پہرہ دیا، حضور کی ناموس کا پہرہ دیا، حضور کی شریعت کا پہرہ دیا. اسلامی فتوحات پھیلیں تو پھیلتی ہی چلی گئیں. کبھی مصر فتح ہو رہا ہے، کبھی ایران فتح ہو رہا ہے، آرمینیا تک مسلمانوں کی افواج پہنچتی ہیں. 22 لاکھ مربع میل پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سلطنت پھیل جاتی ہے. عدل و انصاف کا دور دورہ ہوتا ہے. زمانے نے دیکھا کہ غیر مسلم بھی عدالت میں کھڑا ہے تو اسے خوف نہیں ہوتا تھا کہ میرے سے ناانصافی ہوگی، اس لیے کہ حکومت عمر کی